السلام علیکم میرا نام عظیم بیگ ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کچن ود عظیم اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ویڈیو کے نیچے موجود صرف بٹن کو دبا کر سبسکرائب کر لیں ساتھ ہی بیل کا بٹن آل کے ساتھ دبا دیں تاکہ آپ کو نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن فوراں مل جائے آج ہم چکن کڑائی بنا رہے ہیں چکن کڑائی ویسے تو بہت پاپولر ڈش ہے مگر اس کو ہم تھوڑا سا مختلف طریقے سے بنا رہے ہیں اگر آپ اس طریقے سے بنائیں گے تو آپ کو کافی مزہ آئے گا یہاں ہم نے کڑھائی میں ایک کپ سے تھوڑا کم تیل لیا ہے اور اسے تھوڑا سا گرم ہونے کے لیے رکھ دیا ہے جب تیل تھوڑا سا گرم ہو جائے تو اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ ایک ایک بڑا چمچ دونوں چیزوں کا وہ اس میں ڈال کے آپ نے اس کو تھوڑا سا فرائی کرنا ہے سوٹے کرنا ہے اس کو ہلکا سا براؤن کرنا ہے اس کو بس جلانا نہیں ہے اور میڈیم ہیٹ پہ اس کو رکھنا ہے آپ نے تاکہ یہ تھوڑا سا براؤن ہو جائے اس کے بعد یہ تھوڑا سا براؤن ہونے کے بعد اس کے اندر ہم ایک کلو گرام چکن کا یا مرغی کا گوشت ڈالیں گے جو ہم نے چھوٹے چھوٹے پیسوں میں کٹ کیا ہوا ہے درمیانے پیسوں میں یہ ایک کلو گرام گوشت ہے جس کو اس میں ڈالا ہے اور اس میں آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ جب آپ اس کو ڈالیں تو آنچ تیز ہونی چاہیے اور تیل کا ٹیمپریچر تھوڑا زیادہ ہونا چاہیے کیونکہ اس گوشت کو جب اس وقت آپ اس میں تیل میں ڈال کے فرائی کرتے ہیں اور اگر وہ تیز ہیٹ میں ہوتا ہے تو ایک پروسس اس میں شروع ہو جاتا ہے جسے ملاڈ ریاکشن کہتے ہیں اور اسے آپ براؤننگ کہہ سکتے ہیں لیکن براؤننگ نہیں ہوتی ہے وہ تو ملاڈ ری ایکشن میں گوشت کے ٹیسٹ میں اور کے ذائقے میں کافی اضافہ ہو جاتا ہے اس کو ہم نے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گوشت میں تھوڑا سا سرخی آ گئی ہے اور یہ بھن گیا ہے اس اسٹیج پر گوشت کے ذائقے میں کافی فرق آ جاتا ہے یہ جو تھوڑا بہت اس میں چپک رہا ہے کڑائی میں اور یہ ملاڈ ری ایکشن جو ہے نا اس کا اس کو ٹیسٹ کو امپروو کر دیتا ہے یہاں ہم ایک ٹی سپون زیرہ ڈال رہے ہیں پسا ہوا زیرہ ہم نے ڈالا ہے ایک ٹی سپون کے قریب ہے جو اس کے خوشبو کو تھوڑا سا بڑھائے گا اور کشٹ کورینڈر یعنی کہ کوٹے ہوئے دھنیا جو ہوتا ہے سوکھا دھنیا اسے کوٹ کے ہم نے ڈالا ہے اس میں تھوڑے سے چھل کے اس کے نکال دیے تھے پھٹک کے یہاں ہم نے ایک ٹی اسپون قریب چلی پاؤڈر ڈالا ہے یعنی کہ لال مرچوں کا پاؤڈر ڈالا ہے اگر آپ زیادہ تیکھا کھانا چاہتے ہیں تو اسے آپ بڑھا سکتے ہیں اور یہ کشمیری لال مرچ یا پیپرک کا پاؤڈر ہے جو اس کے رنگ کو تھوڑا بہتر بنانے کے لیے ہم نے ڈال رہے ہیں اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اس میں جائے گا ٹرمرک یعنی ہلدی یہ بھی تقریباً کوارٹر ٹی اسپون ہم نے لیا ہے ہلدی زیادہ ڈالنے سے کڑواہٹ آ جاتی ہے وائٹ پیپر میں ڈالی ہے سفید مرچ کالی مرچ کا کو ہم نے ریپلیس کیا ہے وائٹ پیپر سے کیونکہ اس سے ذرا رنگ کالا ہو جاتا ہے کالی مرچ سے تو ہم نے اس میں وائٹ پیپر ڈالی ہے نمک ایس پر ٹیسٹ آپ لے سکتے ہیں ذائقے کے مطابق ہم نے ایک ٹی سپون ڈالا ہے اور ایک ٹی سپون ہی اس کے اندر ہم نے گرم مسالہ ڈالا ہے باقی اب ہم اس کے اندر انین کا جو پیاز کا پسا ہوا پانی ڈال رہے ہیں یعنی کہ پیاز کو ہم نے ایک درمیانے سائز کا بڑا سا پیاز لے کے اسے پیس لیا تھا اور وہ اس کو اس گوشت میں شامل کر دیا ہے اب ہم ان تمام مسالوں کو اچھی طرح مکس کر کے اس گوشت کو تھوڑا سا بھون لیں گے تھوڑا سا بھون جانے کے بعد پھر اس میں ہم نے ایک بڑا بڑا پیالہ یا ایک کپ کے قریب ٹماٹر ڈالے ہیں جو کہ بالکل باریک چوب کیے ہوئے تھے ٹماٹر گلنے کی حد تک اپنے اس کو پکانا ہے تاکہ اس کا پانی خشک ہو جائے اور ٹماٹر بھی یکجان ہو جائے مسالے میں اور گوشت میں اس کا جو تھوڑی سی کھٹاس اور مٹھاس اور تمام چیزیں جو ہیں یکجان ہو جائیں اور اس کے ساتھ اس میں شامل ہو جائیں اس کو ہم نے ڈھک دیا ہے اور ڈھک کے تقریباً اس کو ہم نے پانچ منٹ ہلکی آنچ پر پکانا ہے تاکہ گوشت تھوڑا گل جائے پانچ منٹ کے بعد اسے چیک کیا لیکن ابھی گوشت جو ہے صحیح طرح سے گلا نہیں ہے لہذا اسے ابھی ہم اور مزید پانچ منٹ پکائیں گے تاکہ گوشت اچھی طرح سے گل جائے اب گوشت کافی اچھا ہو گیا ہوا ہے تھوڑا گل بھی گیا ہے تو ہم یہاں اس کو مزید تھوڑا سا بھونیں گے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تیل تھوڑا سا اوپر آ رہا ہے ہلکا ہلکا اور اس کی ابھی بھنائی تھوڑی سی اور ہونی ہے تو اس میں جو ذائقہ ہے وہ پیچھے جب ہم نے اس کو فرائی کیا تھا گوشت کو اس وقت اس کے اندر ذائقہ تھوڑا سا چینج ہو جاتا ہے اور بڑھ گیا تھا یہاں ہم نے تھوڑا سا نمک جو کہ اس میں کم پڑ رہا تھا تھوڑا ہم نے اس میں اور ڈال دیا ہے اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور بیل بٹن بھی دبا دیں یہاں ہم نے ایک کپ اس اسٹیج پر دہی ڈالا ہے دہی ہم نے شروع میں نہیں ڈالا اور اب ہم نے اس وقت دہی ڈالا ہے اور دہی ڈالنے کا جو بیسک ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ دہی میں پنیر ہوتا ہے اور پانی اڑ جاتا ہے دہی میں سے اور پنیر جو ہے وہ اس کے اندر گوشت کے ذائقے کو بڑھا کے کافی بہتر بنا دیتا ہے اب یہ کافی حد تک بھن گیا ہوا ہے اور تقریباً یہ اس کی آخری سٹیج ہے یعنی نہیں آپ اس کو اس اسٹیج پر بھی نکال سکتے ہیں اگر آپ کو پانی زیادہ رکھنا ہے تو یہ بن گیا ہوا ہے بالکل اب یہاں آخر میں اس کے اندر تقریباً ایک بڑا چمچ کے قریب ون ٹیبل سپون کے قریب اپنے نے اس میں مکھن ڈالا ہے بٹر ڈالا ہے آخر میں بٹر ڈالنے سے اس کا ذائقہ اور جو بٹر کا جو ٹیسٹ ہے وہ اس میں برقرار رہتا ہے اور اس کا آ, کافی اچھا ٹیسٹ نکل کے آتا ہے تو ہمیشہ بٹر آپ جب بھی ڈالیں ایسی کسی بھی چیز میں تو اینڈ پہ ڈالیں آخر میں تو اس سے وہ بہت اچھی ذائقہ دار بن جاتی ہے خیر ذائقہ بڑھانے کے لیے اور بھی بہت سارے طریقے ہوتے ہیں جس میں ہم نٹ یا کاجو کا بھی استعمال کرتے ہیں مونگ پھلی کا بھی استعمال کرتے ہیں لیکن یہاں پر یہ ہم نے سادی سی کڑھائی بنائی ہے اور یقین کریں اگر آپ بالکل اسی طریقے سے اتنے ہی مسالوں کے ساتھ بنائیں گے تو یہ بہت لذیذ بنے گی اور اس کے اندر جو ایک چائنیز سالٹ کی ضرورت ہوتی ہے عام طور سے لوگ ڈالتے ہیں تو چائنیز سالٹ کی جگہ ہم نے اس کے اندر جو پیاز کا پانی ڈالا ہے وہ اس کے اندر چائنیز سالٹ کا ٹیسٹ پیدا کرے گا گوشت کے ساتھ مل کے اس کے علاوہ جو ٹماٹر ہیں ان میں بھی چائنیز سالٹ کافی مقدار میں پایا جاتا ہے تو ان تمام چیزوں کا جو ٹیسٹ ہے وہ مل کر کے ایک اچھا امامی ٹیسٹ جو ہے وہ آپ کو دے گا یہاں ہم نے کٹی ہوئی آ, ہری مرچیں ڈالی ہیں باریک کٹی ہوئی اور ہرا دھنیا اس کے اندر شامل کیا ہے تقریباً تھوڑا سا آ, اب اس کو ہم نے تقریباً بھون لی ہے اور یہ آ, ڈش آؤٹ ہونے کے لیے بالکل ریڈی ہے اور یہاں پھر آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے سبسکرپشن نہیں کی ہے تو اس کو سبسکرائب کر لیں ہمارے چینل کو تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے بیل بٹن دبا کے اور انشاءاللہ اب اللہ کو بنائیں گے آپ کو بہت مزہ آئے گا ری ایکشن کے بارے میں ایک تفصیلی ویڈیو میں بنا رہا ہوں بلکہ یہ مختلف قسم کا جو چیزیں ہیں جن میں وائٹ سوس ہے یا ری ایکشن ہے یا اور دوسرے جو کھانے میں استعمال ہونے والی ریاکشنز ہیں کیونکہ ملارڈ ریاکشن تو بہت زیادہ پاپولر اور بہت زیادہ استعمال ہونے والی چیز ہے اس سے بہت ساری چیزیں بنائی جاتی ہیں اس کے ذریعے سے اور کنڈنس ملک بھی اسی سے بنتا ہے کافی بھی اسی سے بنتی ہے اور بھی بہت سارے ذائقے جو ہیں اس کے ذریعے سے نکالے جاتے ہیں یہ چکن کڑائی ہماری بلکل ریڈی ہے اوپر سے پودینے سے یا دھنیے سے اور ہری مرچیں کٹی ہوئی ہری مرچوں سے گارنش کریں اور اگر چاہیں تو اس کے اوپر مزید تھوڑا سا بٹر آٹ بھی ڈال سکتے ہیں میرے حساب سے یہ بالکل تیار ہے اور انشاءاللہ آپ کو اس کا بہت مزہ آئے گا دعاؤں میں یاد رکھیے اور انشاءاللہ اب آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی یہ ویڈیو میں نے بہت عرصے کے بعد بنائی ہے بہرحال انشاءاللہ